अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। आज इस्लामाबाद में कुछ अहम पेशरफ्त हुई है खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी, उनकी मसरूफियात हैं इस्लामाबाद में वफाकी दारुल हुकूमत में। उस पे हम बात करेंगे। और 6 मार्च की हम बात कर रहे हैं। 2 दिन पहले 4 मार्च को बन्नू कैंट में जो अंधोनाक और एक वहशियाना दहशतगर्दी का हमला हुआ, उसमें मस्जिद को एक बार फिर टारगेट किया गया। वहाँ ऐन अफ्तारी के वक्त शहादतें हुई मासूम लोगों की। 13 जानें ज़ाया हुई, 7 घर था वो भी इस हमले की ज़िद में आया। कमोबेश ये 16 दहशतगर्द, इनका बताया गया है कि इन्होंने ये एक बड़ा हमला किया। 2 बारूदी जो मवाद से लदी गाड़ियां हैं वो कैंट की दीवार से टकराई। जब वहां सिक्योरिटी चूंकि चौकस थी तो वो कैंट में दाखिल ना हो सके, तो उन्होंने दहशतगर्दों ने अपना जो वार है वो इस तरह किया। और उसके बाद फिर वहां सिक्योरिटी फोर्सेस ने जवाबी कार्रवाई की। और आप देखें कि 16 दहशतगर्द जब वहां पे वो मुख्तलिफ उन्होंने पोजीशंस ले ली, उनको फिर एक जगह महदूद किया गया और मजीद दहशतगर्दी वो ना कर सकें। देखें, आप खुद अज्यूम करें कि वो जदीद असले से लेस जो ग्रेनेड हैं, रॉकेट लॉन्चर भी इस्तेमाल हुए, खुदकुश बमबार 4 अदद थे इनमें, और तमाम जो जदीद असला उनके पास था। तो वहाँ आम सिविलियन आबादी है, ये कोई इंस्टॉलेशन नहीं है डिफेंस। बन्नू कैंट वहाँ घर हैं, जैसे मसाजिद है, बाजार है। और ऐन अफ्तारी के वक्त आपको पता है सब अपनी अपनी इसमें मसरूफ़ होते हैं तैयारियों में। और एक मजहबी फरीज़ा है और माह मुकद्दस, उसका भी तकद्दुस जो नाम लेते हैं इस्लाम का, तो असल में जो ये खारिज हैं उनका ये चेहरा कितना बदनुमा एक दफ़ा फिर सामने आया। और वो जब इसकी पूरी तफसील आई, सिक्योरिटी एजेंसीज ने अब तो चीज़ें सामने रख दी हैं कि जो ये दहशतगर्द थे ये अफगानिस्तान में अपने जो लीडर्स थे उनके साथ राब्ते में थे, उन्हीं की हिदायत पर यह हमला हुआ। और इस हमले में भी अफगान जो दहशतगर्द हैं, अफगान शहरी हैं, वो भी मुलव्वस थे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने तमाम जो 16 दहशतगर्द हैं उनको हलाक किया। हमारे जो बहादुर जवान हैं 5, उन्होंने अपनी जान की कुर्बानी देकर जो वहाँ कैंट के जो बाकी लोग हैं उनको बचाया, बड़ी आबादी है उनको बचाया। इस धमाके में यकीनी तौर पे अफसोसनाक ये शहादतें हुई, मासूम जानें ज़ाया हुई, बच्चे भी शहीद हुए और ज़ख्मियों की भी बड़ी तादाद है। तो इस सारी सूरत हाल के तनाज़र में जो मैंने शुरू में बात की, इस्लामाबाद में होने वाली ये जो मुलाकात है ये बड़ी अहम है गवर्नर फैसल करीम कुंडी की। मैंने अक्टूबर में भी बात की थी कि खैबर पख्तूनख्वा में जो सूरत हाल वहाँ गवर्नेंस नहीं है, अमन अमान की जो सूरत हाल इतनी अबतर हो चुकी है, उसकी परवाह नहीं है। और सिर्फ एक पार्टी अपने सियासी बयानिए को लेके सिर्फ आम जो लोग हैं उनका एक तरह से आप कह लें कि उनकी तवज्जो हटाने के लिए जो असल इश्यूज हैं वो लगे हुए हैं। इतना बड़ा सूबा है, बिल्कुल रहमो करम पे छोड़ा हुआ है, बदअमनी है वहां पे, बैड गवर्नेंस है। और अब इस वक्त, ये मैंने अक्टूबर में बात की थी कि गवर्नर राज एक ऑप्शन है, लेकिन यकीनी तौर पे गवर्नर राज को कोई अच्छा ऑप्शन नहीं गर्दाना जाता जमहूरी माशरों में। लेकिन हालात इस नहज पे पहुंच गए हैं कि आज कमोबेश 6 माह बाद हम वहीं खड़े हैं। और बल्कि अब तो सूरत हाल ये है कि जो अली अमीन गंडापुर हैं और उनकी जो पार्टी है उसके अंदर इस वक्त इतनी ज्यादा रिफ्ट है, इतनी ज्यादा तकसीम है कि अब अली अमीन गंडापुर को अपनी पार्टी से, अपनी पार्टी की लीडरशिप से भी वो सपोर्ट नहीं है। अच्छा, तो फिर आम आवाम बिल्कुल बेयारो मददगार हैं। दहशतगर्दी इतनी आगे जिस तरह से बढ़ रही है और अफगानिस्तान से इतना बड़ा चैलेंज है कि पूरी अफगान जो टीटीए है, अफगान तालिबान है, वो ख्वारिज के साथ खड़े हैं। और तुरखम की आप सूरत हाल देख लें, वहां भी अफगान फोर्सेस जो फायरिंग का तबादला उनके साथ मुसलसल जारी है, 8-10 दिन हो गए हैं, वहां पे वो आमदोरफ्त भी बंद है। तो इस सारी सूरत हाल में हुकूमत सुबाई वो कहीं नहीं है। तो अब उसका क्या ऑप्शन क्या रह जाता है? अब ये जो मुलाकात है फैसल करीम कुंडी की, ये वजीर कानून, वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ के साथ मुलाकात हुई। और इसमें जो प्रेस रिलीज है, ये बड़ी एक गैर मामूली मुलाकात है।
اس میں بتایا گیا کہ دہشت گردی کے جو حالیہ واقعات ہیں ان پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ صوبے میں امن و امان کی بحالی میں صوبائی حکومت ناکام ہو چکی ہے۔ ملاقات کے دوران مختلف قانونی اور آئینی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ تو اس کے علاوہ صوبے میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے اور جو گورننس کے جو ایشوز ہیں، جو وزارت اعلیٰ کے کام ہیں، وہ گورنر نے ڈسکس کیے ہیں وفاقی حکومت۔ تو وفاقی حکومت کا نمائندہ ہوتا ہے گورنر صوبے میں، اور گورنر راج ایک آئینی اور قانونی آپشن ہے۔ تو یہاں ابھی جو ذرائع اسلام آباد میں یہ بتا رہے ہیں کہ ایک بار پھر بہت سنجیدگی سے اس ایک آپ اسے کہہ لیں کہ ایک ناپسندیدہ فعل ہے گورنر راج، اس کے اوپر آپشن کے اوپر دوبارہ سے سوچ و بچار شروع ہے، اور شاید فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے گورنر راج کا۔ اب اس کی ٹائمنگ ہے، اب کیسے ہے، کس طریقے سے امپلیمنٹ، اس کے لیے سیاسی کیا اقدامات ہونے ہیں، صوبے کے جو مختلف جماعتیں ہیں ان کو کیسے آن بورڈ لینا ہے، تاکہ یہ ایک سیاسی طور پہ اس کو اپوزیشن، اور جب ظاہر سی بات ہے جو موجودہ حکومت ہے اس اقدام کے بعد وہ اپوزیشن میں تبدیل ہو جائے گی صوبے میں اگر یہ امپلیمنٹ ہوتا ہے۔ پھر گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے وہاں جو اپنی اسلام آباد میں ہی پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں بلاول بھٹو زرداری سے بھی ملاقات کی ہے۔ تو یہ دونوں ملاقاتیں بڑی اہم ہیں۔ یقینی طور پہ اس آپشن کو دیکھا گیا ہے، جو احمد کریم کنڈی ہیں فیصل کریم کنڈی کے ساتھ ان کی بھی ملاقات ہیں، وہ صوبائی اسمبلی میں ایک طرح سے اپوزیشن کا بڑا فعال کردار ادا کر رہے ہیں۔ تو وہاں اب ایک آپشن تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ صوبے میں ایک تبدیلی ان ہاؤس، اس کی بھی گراؤنڈ تیار ہو سکتی ہے اور ہو رہی ہے، اس پہ بھی کام ہو سکتا ہے، کیونکہ جو وفاق نے کوشش کی، پاکستان کے اداروں نے، ریاست نے، وہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، علی مین گنڈا پور اور تحریک انصاف کی حکومت کو ساتھ لے کر چلنے کی ہر ممکن کوشش کی ہے، لیکن وہ کوشش ناکام ہوئی۔ آج آرمی چیف بنوں میں پہنچے، وزیر اعلیٰ وہاں پہ آپ کو نظر نہیں آئے۔ اب دیکھیں یہ ایک جو کوارڈینیشن ہے، جو سب نے مل کے اس چیلنج سے، اس افریت سے، جو یہ دہشت گردی کا ہے، جو خارج حملہ آور ہیں، جو افغانستان سے چیلنج ہے، اس کو سب نے مل کے نمٹنا ہے۔ تو یہ ایک بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے، دیکھتے ہیں کہ اس کو کس طریقے سے آگے بڑھایا جاتا ہے۔ خبر اس میں یہی ہے کہ گورنر راج خیبر پختونخوا میں اور فیصل کریم کنڈی ایک اہم ذمہ داری ادا کرنے کے لیے وہ تیار ہیں۔ انہوں نے ان ملاقاتوں میں کہہ دیا ہے کہ اگر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے تو وہ اس فیصلے پہ عمل درآمد کے لیے اور گڈ گورننس کے لیے، اور تمام صوبے کے جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں، سیاسی قوتیں ہیں، وہاں کے جو مختلف علاقوں کے جو لوگ ہیں، ان سب کو ساتھ لے کے اور ریاست کو ساتھ لے کے وہ خوش اسلوبی سے چلنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن انہوں نے سارا جو فیصلہ ہے وہ یقینی طور پہ انہوں نے وفاق پہ، وفاقی حکومت پہ، ظاہر سی بات ہے یہ انہوں نے ہی، یہ حتمی جو قدم ہے یہ وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کی حکومت نے ہی اٹھانا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس پہ آگے کیا پیش رفت ہوتی ہے۔ تو جناب یہ صورتحال ہے، اور جو امریکہ سے خبر آئی اس کے چرچے ابھی بھی سوشل میڈیا پہ ہیں۔ ٹرمپ اور امریکی جو نئی انتظامیہ ہے، ٹرمپ انتظامیہ ہے، امریکہ کے جو CIA ہے، امریکی جو وزارت دفاع ہے، سب کی طرف سے پاکستان کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہے۔ اس پہ بہت ساری باتیں ہیں کہ ہم جناب جو تنقید کرنے والے وہ وہی بات ہے کہ ہم نے ان کو کیوں دے دیا، تو بھائی ان کا مجرم تھا اور عالمی مجرم تھا، اور ان کی ہی ٹپ پہ وہی پیچھے لگے ہوئے تھے، لیکن ایکشن، ان کا اعتماد پاکستان اور CIA کا اور امریکی حکومت کا اور نئی خاص طور پہ انتظامیہ کا، یہ بہت بڑی ایک ڈیولپمنٹ ہے۔ تو اس کو دیکھتے ہیں آگے کیسے لے کے چلتے ہیں، اور افغانستان کے حوالے سے بھی یہ بہت ہی اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ تو 18 فروری کو یہ گرفتاری ہوئی تھی، اور جا کے اس کو مارچ میں ایک دن پہلے امریکی حکام کے حوالے کیا گیا۔ تصویر بھی سامنے آ چکی ہے، اور 18 فروری سے پاکستان کے پاس ISI کے پاس تھی، اور یہ جو آپریشن کیا گیا بلوچستان میں یہ بڑا کمپلیکس آپریشن تھا، اور اس طرح کے آپریشنز میں ISI کا جو نام ہے اور کام ہے وہ پوری دنیا معترف ہے، اور آئندہ بھی جو ملک دشمن ہیں ان کے خلاف اس طرح کی کارروائیاں یقینی طور پہ جاری رہیں گی۔ تو ان 8 10 12 دنوں میں جو یہ داعش کے کمانڈر کو پکڑا
اور اس کو تحویل میں رکھا، اس سے پوچھ گچھ کی، تو اس سے بہت کچھ اگلوایا گیا ہوگا، بہت سارے معاملات اب ہمارے اداروں کے پاس اور آئے ہوں گے، تو اور ان کی روشنی میں مزید کارروائیاں وہ بھی خارج امکان نہیں ہیں۔ تو جناب یہ ساری ڈیولپمنٹس ہیں، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔